बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आप देख रहे हैं दुनिया मेरे आगे यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। इस वीडियो के अंदर अफ़गानिस्तान से ताज़ा और बड़ी ख़बरें हैं वो आपके सामने रखने जा रहे हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारा दूसरा यूट्यूब चैनल गुलाम नबी मदनी सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे लाजमी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि दुनिया भर से 30 बड़ी ख़बरों के 3 बुलेटिन आप हमारे दूसरे यूट्यूब चैनल पर जाकर देख सकते हैं, जिससे आप दुनिया के अहवाल से अच्छी तरह बाखबर रह सकेंगे। नाज़रीन काम, उस चैनल का लिंक आपको इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, या फिर हमें आप व्हाट्सअप करें, हम आपको व्हाट्सअप पर भी सेंड कर देंगे। जी हाँ नाज़रीन, हम बात कर रहे हैं अफ़गानिस्तान की ताज़ा सूरत हाल की। अफ़गानिस्तान के अंदर इमारत इस्लामी एक बड़ी फ़ौज तैयार कर रही है। तालिबान के जो बानी थे मुल्ला उमर मुजाहिद, उनके बेटे हैं मुल्ला मोहम्मद याकूब मुजाहिद, वो ख़ुद अफ़गानिस्तान की नई आर्मी और नई फ़ौज तैयार कर रहे हैं। आज काबुल के अंदर फ़िज़ाई और जंगी मशक़ें हुई हैं। फ़िज़ाई जो पायलट थे जंगी जहाज़ों के, जो इंजीनियर्स थे, उनसे ख़िताब भी किए हैं मुल्ला उमर मुजाहिद के बेटे मुल्ला मोहम्मद याकूब मुजाहिद ने, जो तालिबान की हुकूमत में वज़ीर दिफ़ा के ओहदे पर हैं। उन्होंने कहा कि हम उन तमाम पायलट्स का, उन तमाम इंजीनियर्स का और उन तमाम जो फ़ौज के और अफ़गान शहरी हैं जिन्होंने माजी के अंदर भी वो हुकूमत का हिस्सा रहे और अब भी वो अफ़गानिस्तान की आवाम की खिदमत के लिए इमारत इस्लामी के साथ जुड़े, हम उनका शुक्रिया अदा करते हैं। नाज़रीन, अशरफ गनी की हुकूमत में जो पायलट्स थे उनमें से कुछ पायलट भाग गए थे अफ़गानिस्तान छोड़कर, और कुछ मौजूद रहे थे, बरकरार रहे थे, जिन्होंने अफ़गान तालिबान की इस्लामी इमारत के साथ बैत भी कर ली थी। तालिबान के वज़ीर दिफ़ा ने उनका शुक्रिया अदा किया और कहा कि जो लोग भागे हुए हैं वो भी वापस आ सकते हैं। जो पायलट और इंजीनियर और माहिर अफराद मुल्क छोड़कर चले गए हैं वो वापस आकर अपने मुल्क की खिदमत कर सकते हैं। उन्होंने इस हवाले से क्या कहा, आप उनकी ज़ुबानी ये बयान सुन लीजिए। टूलु हगा इंजीनियरानु, कारकुनकु और सरा हमकारानु और पिलोटानु ता मुबारकी वायम او د زړه د کومې مننه ورڅخه کوم چې د هیواد د هوایي ځواک په بیا رغولو او بیا فعال کولو او منظم کولو کې یې زیار ایستلی، کوشش یې کړی بې له کوم معاشه जी हाँ नाज़रीन काम, अफ़गान तालिबान के वज़ीर दिफ़ा मुल्ला मोहम्मद याकूब मुजाहिद ने अपने इस खिताब के अंदर ये बात कही है कि जो लोग इस वक्त अफ़गानिस्तान के अंदर मौजूद हैं, पायलट्स हैं और फ़िज़ाई फ़ौज का, एयरफोर्स का हिस्सा हैं, वो आवाम की खिदमत कर रहे हैं, उनको दाद देना पड़ेगी, उनका शुक्रिया अदा करना पड़ेगा, और जो लोग फ़रार हैं वो वापस आ सकते हैं। नाज़रीन काम, अफ़गानिस्तान के अंदर तालिबान मुख्तलिफ़ सूबों से नई फ़ौज भी तैयार कर रहे हैं और ये मुख्तलिफ़ सूबों से तरबियत हासिल कर रहे हैं। अब तक 25,000 से ज़ायद नौजवान तालिबान की फ़ौज में भर्ती हो चुके हैं और अफ़गान तालिबान के वज़ीर दिफ़ा और आर्मी चीफ़ ख़ुद ये जो ट्रेनिंग है और ये जो पासिंग आउट परेड है इसका मुआयना करते हैं और जाकर ख़ुद वो ये सारी चीज़ें देखते हैं और इससे पूरी आर्मी को वो खुद कमांड कर रहे हैं। नाज़रीन हम अब बात कर लेते हैं एक और बड़ी ख़बर के हवाले से। ये ख़बर सामने आ रही है ताजिकिस्तान से। ताजिकिस्तान के सदर ने दावा किया है कि अफ़गान तालिबान ने ताजिकिस्तान के साथ मुल्हिका बॉर्डर्स पर फ़ौजी यूनिट लगा लिए हैं और फ़ौजी कैंप लगा लिए हैं। अफ़गान तालिबान हमारी सरहदों के करीब फ़ौजें लगाकर ताजिकिस्तान पर हमला करना चाहते हैं। लिहाजा तालिबान को हमारा पैगाम है कि अगर तालिबान ने ताजिकिस्तान पर हमले की कोशिश की तो तालिबान को भारी कीमत चुकाना पड़ेगी। ये ताजिकिस्तान के सदर और उनकी हुकूमत की जानिब से दावा किया गया है। तालिबान ने इस बयान की नफ़ी की है और कहा है कि ऐसा कुछ नहीं है। अफ़गानिस्तान की इमारत इस्लामी पड़ोसी ममालिक को यकीन दहानी करा चुकी है कि हमारी सरजमीन किसी भी मुल्क के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं होगी। लिहाजा हम ना तो ताजिकिस्तान पर हमला कर रहे हैं ना ही किसी और मुल्क पर, और ये जो सरहदों पर फ़ौजें हैं ये दरअसल हमने इसलिए लगाई हैं ताकि हमारे मुल्क के अंदर दरअंदाजी ना हो सके, कोई दहशतगर्द, कोई बदअमनी फैलाने वाला शख्स हमारे मुल्क के अंदर दाखिल ना हो सके। इस हवाले से तालिबान के जो ज़िम्मेदारान हैं उन्होंने ताजिकिस्तान के सदर की इस बयान की तरदीद की है। लेकिन नाज़रीन इतनी बात ज़रूर है कि अफ़गानिस्तान की तालिबान की इस्लामी इमारत मुस्तक़बिल के ख़तरात से निमटने के लिए लड़ाका फ़ौज भी तैयार कर रही है और मुख्तलिफ़ पड़ोसी मुल्कों की सरहदों पर जदीद फ़ौजें भी लगा रही हैं और मुस्तक़बिल के अंदर फेंसिंग की तरफ भी तालिबान बढ़ सकते हैं।
ناظرین کرام ایک اور خبر آپ کے سامنے رکھتے ہیں، یہ خبر بھی افغانستان سے ہے۔ آج افغانستان کے کیپٹل دارالحکومت کابل کے اندر ایک مرتبہ پھر طالبان کے خلاف خواتین سڑکوں پر نکلی ہیں، طالبان کے خلاف احتجاج کیے ہے اور طالبان سے مطالبہ کیا ہے کہ عورتوں کی آزادی کا خیال رکھیں، عورتوں کو کام کرنے کی اجازت دیں اور عورتوں کو بھی حکومت میں شامل کریں۔ یہ خواتین نے نعرے لگائے ہیں۔ افغان طالبان کے ذمہ دار اور ذرائع کہتے ہیں کہ دراصل مغرب اور یورپ ان خواتین کو اکسا رہا ہے، ان خواتین کو احتجاج کروا کے لالچ دیا جاتا ہے کہ انہیں بیرون ممالک کے ویزے دیے جائیں گے، نیشنلٹیاں دی جائیں گی، اس لیے پروپیگنڈا ہو رہا ہے۔ افغانستان کی خواتین طالبان کی اسلامی عمارت سے مطمئن ہیں اور کسی بھی جگہ پر خواتین پر نہ تو تشدد ہے نہ ہی ظلم ہے، ان کے حقوق کا اچھی طرح سے خیال رکھا جا رہا ہے۔ ناظرین کرام افغانستان کے حوالے سے ایک اور خبر آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ افغان طالبان کی اسلامی عمارت اور ان کی کابینہ کا آج ایک انتہائی اہم اجلاس ہوا ہے، جس کی صدارت ملا محمد حسن اخوند نے کی ہے، جو افغان طالبان کے وزیر اعظم ہیں۔ اس اجلاس کے اندر افغانستان کے لیے نیا سال ہجری سال کو قرار دیا گیا ہے، یعنی اب افغانستان کے اندر جو معاملات ہوں گے وہ ہجری تقویم کے مطابق ہوں گے، ہجری کیلنڈر کے مطابق ہوں گے۔ اس حوالے سے طالبان کابینہ کا اجلاس سامنے آیا ہے اور اس اجلاس کے اندر یہ فیصلہ بھی کیا گیا ہے کہ اسلامی قوانین پر عمل درآمد کے لیے طالبان ہر ممکن کوشش کریں گے، اسلامی نظام کو اور اسلامی قوانین کو لاگو کیا جائے گا، چاہے جو بھی قیمت ادا کرنا پڑے۔ تو یہ طالبان افغانستان کے اندر اب عملاً جو اسلامی عمارت ہے، جو اسلامی قوانین ہیں، جو اسلامی تعلیمات ہیں، ان کو عام کر رہے ہیں اور اچھی بات ہے، اس سے دیگر ممالک کو بھی سبق لینا چاہیے۔ ناظرین کرام اب آپ کے سامنے ایک اور خبر رکھتے ہیں۔ یہ خبر ہے پاکستان اور طالبان کی دوستی کے حوالے سے۔ پاکستان ویسے تو افغانستان کی عوام کی مدد کر رہا ہے، افغان شہریوں کے ساتھ ہے، افغان لوگوں کے ساتھ پاکستان کا سال ہا سال سے تعلق رہا ہے اور افغانستان کے اندر پاکستان کی سرمایہ کاری بھی ہے اور افغان لوگوں کی کفالت بھی پاکستان کر رہا ہے۔ آج کی بڑی خبر یہ ہے کہ پاکستان نے افغانستان میں علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی ہے جو پاکستان کے اندر ہے، اس کا ایک کیمپ یا کیمپس کھولنے کا اعلان کیا ہے جو افغانستان کے اندر کھولا جائے گا اور $6.5 کروڑ کی منظوری بھی پاکستان کی جانب سے دے دی گئی ہے اور اس یونیورسٹی کے اندر 3000 اسکالرشپ افغان طلباء کو دی جائیں گی، طالبات کو دی جائیں گی جو محتاج ہوں گے، جو فیسیں ادا نہیں کر سکتے ہوں گے اور جو میرٹ پر پورا اترتے ہوں گے۔ ماہانہ 5000 وظیفہ بھی ان کو دیا جائے گا اور 100 نرسنگ ڈپلومہ بھی کروائے جائیں گے اور 150 اساتذہ کو ٹریننگ بھی دی جائے گی اور دیگر طلباء کو بھی معیاری تعلیم دی جائے گی۔ یہ پاکستان کی جانب سے اعلان کیا گیا ہے۔ ناظرین کرام افغانستان کے اندر پاکستان سے پڑھے ہوئے نہ صرف علماء کرام ہیں بلکہ پاکستان کی یونیورسٹیوں سے پڑھے ہوئے جو انجینئرز ہیں، جو ڈاکٹرز ہیں اور دیگر جو شعبہ جات ہیں ان میں بھی کام کرنے والے ایسے سینکڑوں نہیں ہزاروں لوگ مل جائیں گے جو پاکستان سے فراغت حاصل کر کے تعلیم مکمل کر کے افغانستان کے اندر ذمہ داریاں سر انجام دے رہے ہیں۔ تو اچھی بات ہے، دونوں ملکوں کے درمیان تعلیم کے میدان میں اور دیگر شعبوں میں جو تعاون ہو رہا ہے اس سے دونوں ملکوں کی عوام قریب آئے گی اور اس سے دونوں ملکوں کے تعلقات بھی بہتر اور اچھے ہوں گے۔ دوسری طرف سے ناظرین کرام پاکستان کے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی وہ یورپی ممالک کے وزٹ پر ہیں، جہاں وہ اسپین کے اندر، رومانیہ کے اندر اور دیگر ممالک کے اندر افغانستان کے ساتھ تعلقات بحال کروانے کے لیے کوشاں ہیں تاکہ یورپ افغان طالبان کو تسلیم کرے، افغانستان کے ساتھ تعلقات بنائے اور یورپی ممالک پاکستان کے اوپر ٹرسٹ کر کے، بھروسہ کر کے، پاکستان کی گارنٹی اور ضمانت دے کر افغانستان کے ساتھ تعلقات بحال کرنا چاہتے ہیں اور کئی ممالک نے گرین سگنل بھی دے دیا ہے کہ افغان طالبان اپنے سفارت خانے کھول سکتے ہیں، جو سفیر ہیں ان کو بھی مقرر کر سکتے ہیں۔ تو یوں ناظرین کا مجموعی طور پر پاکستان بھارت اور ایران سے اچھی کارکردگی دکھا رہا ہے اور بھارت اور ایران طالبان کو جو ورگلانے کی کوشش کر رہے تھے وہ ناکامی سے دوچار ہو رہی ہے اور ایک خبر تو یہ بھی سامنے آ رہی ہے کہ طالبان کا وفد بھی گیا ہے ایران، لیکن اس کے باوجود ایران نے کہا ہے کہ ہم طالبان کی حکومت کو تسلیم نہیں کریں گے جب تک کہ طالبان اپنی حکومت میں ہزارہ کمیونٹی کے لوگوں کو، شیعہ کمیونٹی کے لوگوں کو شامل نہیں کریں گے۔ تو ایک طرح سے ایران اور بھارت طالبان کو ورگلا رہے ہیں اور دھوکہ بھی دے رہے ہیں، لیکن بہرحال پاکستان افغانستان کے لیے اچھا رول پلے کر رہا ہے۔ یہ ویڈیو دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ پر، فیس بک پر، ٹویٹر پر، انسٹاگرام پر، ہر جگہ پر شیئر کر دیں تاکہ لوگ معلومات اور حقائق حاصل کر سکیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔